جی جناب خیریت سے خیریت سے الگ تو ایک ٹرننگ پوائنٹ آیا تھا ٹرابی کے سلسلے میں جب غامدی صاحب کو سنا پھر اس کے بعد اسی دوران مجھے نا روزے کا پتہ چلا وہ لیل و کی آیت اور پھر اس کی تشریح میں پتہ چلا اور پھر وہاں سے میں نے انہوں ڈاٹس میں لائے تشریح حضرات بھی تھوڑا لیٹ روزہ کھولتے تھے تو وہاں سے پھر میں تھوڑا متوجہ ہونا شروع ہو گیا تعلیمات کی طرف اللہ اور ایون کے والے صاحب کو میں نے کہا کہ یہ تشریح حضرات کی باتیں ٹھیک ہوتی جاتی ہیں پھر وہاں سے ایک سوال ہے میرا اور بعد میں ایک پوائنٹ بھی تو سوال ہے نادی علی کی طرف کہ اس کا اوریجن کیا ہے کہاں سے آیا مقصد کیا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی اس کا کوئی رب مجھے بتا یہ ہمارے کتاب بحار الانوار میں اس کی حدیث ہے کہ جنگ بدر یا جنگ احد کے دوران آسمان سے یہ ندا سنائی گئی تھی یہ ملائکہ یہ کہہ رہے تھے ناد علی مظہر العجائب تجد عون لنکا فی النوائب یہ جو ہے اس دن جنگ بدر کے نزدیک یا جنگ احد میں چیک کر لوں یہ احد ہے یا بدر ہے کیونکہ وہاں بہت سخت کٹن مشکل تھا اس وقت غزوہ احد میں غزوہ احد میں کیونکہ صحابہ باغے اور مسلمانوں کو بظاہر شکست ہو رہی تھی مصائب پہ مصائب تھے حضرت حمزہ علیہ السلام شہید ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار نے بالکل اپنے محاصرے میں لیا تھا وہ قریب آ کے مارنا چاہ رہے تھے تو امیر المؤمنین علیہ السلام ان کو بار بار پیچھے دھکیلتے تھے ان کے صفوف کو اور ان کے ہاتھ میں جو تلوار تھی وہ بار بار ٹوٹ جاتا تھا نا ایک تلوار اٹھاتے تھے وہ جنگ کرتے تھے تو تلوار ضربت سے جب مارتے تھے تو تلوار ٹوٹ جاتا تھا تو اس وقت آسمان سے ان کے لیے ذوالفقار کی تلوار آئی اللہ کی جانب سے جبرائیل لے کا ہے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ندا آئی ناد علی تو یہ ملائکہ کا رسول الله صلى الله عليه وسلم سے رسول ناد علی علی علیہ السلام کو يا بوت یہ بہت سخت مشکل مقام ہے ناد علی علی علیہ الصلوۃ والسلام کو اور قران وسلم اعوذ من الشیطان الرجیم یہ سوره مبارکہ آل عمران ایت نمبر 153 اذ ولا تلون على احد اي مسلمانوں یاد کرو اس وقت کو کہ صحابہ سے خطابت آپ جنگ سے بھاگ رہے پہاڑی پہ چڑھتے ہوئے اور کسی پہ آپ کی توجہ نہیں تھا اپنی جان بچانے صاحبہ جان بچا رہے تھے کہ مکہ والے مار رہے ہیں قتل کر رہے ہیں وہ حملہ ان کا شدید ہے تو یہ ماں باغ رہے ہیں کسی طرف ان کا دھیان نہیں ہے صرف جاگ بھاگ رہے ہیں ور رسول صلی اللہ علیہ یدرو قم فی اخراکم اور رسول صلی اللہ علیہ سم پیچھے سے آپ کو پکار رہے ہیں کیا پکار رہے تھے کہ بھائی تم نے تم نے عہد کیا ہے صحابہ تم نے بیعت عدد کیا ہے کہ ہم کبھی نہیں بھاگیں گے تو یہ کیا چکن کر رہے ہو یہ کٹن وقت جب آیا ہے شہادت اور قربانی کا جب وقت آیا آپ باغ رہے ہو اور رسول فی اخراکم فا بکم غمن بغمن تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پیچھے سے پکار رہے تھے کہ رسول اللہ میں ہوں ادھر آ جاؤ اور یہ پہاڑی کی طرف باغ رہے تھے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں سن رہے تو ملائکہ نے ندا دی کہ یا رسول اللہ ناد علی ناد علی ندا کریں آپ اب آپ پکاریں علی علیہ السلام کو یہ صحابہ نہیں آئیں گے مدد نہیں کریں ناد علی مظہر العجائب علی علیہ السلام کو پکارے وہ اللہ تعالیٰ کے آیات آیات نے نشانیوں نشانیوں کے مظہر ہیں یعنی وہ ذات ہیں کہ وہاں پر عجائب اور اللہ تعالیٰ کے غرائب اور اللہ تعالیٰ کے معجزات ان کی ذات میں نمودار ہوتی ہے تجدید ہو اون اللہ کے جب بھی آپ پہ کوئی مصیبت آ جائے تو علی علیہ صلاحت وسلام اس مصیبت پہ آپ کا کام آئے گا آپ کا مددگار ثابت ہوگا کل من و غم سینجلی ہر غم اور ہر مصیبت اور ہر مشکل ختم ہو جائے گا زائل ہو جائے گا بی ولایت کا یا علی و یا علی و یا علی آپ کی ولایت کے ساتھ اے علی اے علی اے علی, اے علی،, اے علی، سلام اللہ علی تو یہ ملائکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا کہ آپ بولیں یہ بحار الانوار میں موجود ہے جی صحیح ٹھیک اور جی یہ بھی آپ نے ذکر کیا ذوالفقار کا یہ م. تلوار جو دو داری تلوار ہے اس کی طرف اشار ہے اور میرے خیال میں جنگے جنگے خیبر میں بھی یہ یوز ہوئی تھی یا صرف جنگ خود کے بعد آپ کے پاس تو ذوالفقار جو ہے یہ جبرائیل لے کے آئے یہ ظاہر ہے یہ جہاں تک یاد پڑتا ہے بعض روایت میں جنگ بدر میں اور یا بعض میں جنگ عہد میں وہ لے کے آئے تھے کیونکہ علیہ و صاحب جب لڑتے تھے تو ان کے سات تلوار کتنے تلوار ان کے ہاتھ میں ٹھوٹ گئے پھر یہ جبرائیل لے کے آئے ان کو تلوار دے یہ سوال تھا اور ایک پوائنٹ کرنا تھا جی ایک پرانی ڈسکشن تھی آپ کی ختم نبوت پہ انجینئر صاحب کے کوئی ان کی محفل سے تو ایک آیت میرے ذہن میں آ رہی تھی اور میں چاہ رہا تھا کہ وہ اس میں شامل ہو جاتی ہے لیکن ابھی میں ذکر کر دیں سر کی سکسٹی ایٹ ہے واؤ رب کا یعنی کہ ایک شہد کی مکھی ہے اس پہ بھی وہی آئی اس کا ختم نبوت سے وہ تحت کرتا ہوں آپ کے اس پروگرام کی آپ کے پوائنٹس کی کہ نبوت اور وہی الحام یہ ساری چیزیں ڈفرنٹ ایک ٹائٹل ہے وہ ٹائٹل رپیٹ نہیں ہوگا لیکن ہدایت الحام وغیرہ سب کے لیے چاہے وہ کافر ہے چاہے مسلمان ہے سب کے لیے اوپن دروازہ اس کا تو وہ ایک پوائنٹ تھا اور دوسرا میں اپنے سنی بھائیوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ حضور سزم کے گھر والوں کو چھوڑ کے جو نہیں ہے وہ لوگوں کے پیچھے اتنا پڑے تھرڈ پارٹیز ہیں یہ مجھے ایسی نظر آتے ہیں جیسے کسی لیڈر کے ساتھ نہ جذباتی وابستگی کر ہیں سیاسی جماعتیں جیسے پاکستان میں مسلم لیگ ہو گیا پیپلز پارٹی ہو گیا بغیر جانے کے کوئی اہل ہے یا نہیں سوچے سمجھے بغیر تو کائنڈلی تھوڑا اس چیز کو سوچیں کہ آپ کس کی طرفداری کریں اور کس کی مخالفت کریں باقی جزاک اللہ اور بہت بہت شکریہ آپ جو خدمت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو سلام تھی